अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये उन्वान देखकर मुझे पता है कि बहुत से लोग चौंकेंगे कि नुज़ूल इब्न मरियम या ईसा इब्न मरियम। लोग तो समझते हैं कि ये दोनों एक ही शख्सियत के नाम हैं। अ, इब्न मरियम से मुराद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ही हैं। इसलिए ये कहना कि इब्न मरियम नाजिल होंगे या ईसा इब्न मरियम नाजिल होंगे, तो इसमें तो कोई अचंभे वाली या कोई मुतज़ाद बात नहीं है। आज की इस पॉडकास्ट में मैं आपकी या बहुत से लोगों की बहुत यही गलतफहमी जो है उसको दूर करने की कोशिश करूंगा। हम सबसे पहले ये देखते हैं कि कुरान, सुन्नत और अहादीस के मुताबिक हमारी जो अकायद हैं वो कुरान मजीद के मुताबिक होने चाहिए। और किसी भी मसले के इख्तलाफ के हल के लिए उसमें कुरान करीम को ही हकम बनाना चाहिए। ये कुरान में भी यही लिखा है और अहादीस में भी, सुन्नत भी यही है। जब हम कुरान करीम से इस बारे में देखते हैं तो हमें मालूम होता है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो है वो फौत हो चुके हैं और वो अब कभी दोबारा वापस नहीं आएंगे। क़यामत से पहले, क़यामत में तो सारी आ जाएंगे, यानी वो ज़िंदा होंगे, दोबारा हशर बर्पा होगा। लेकिन उससे पहले कोई भी शख्स जो फौत हो गया हो वो वापस नहीं आएगा। इसके बहुत से दलाइल हैं जो हम मुख्तलिफ औक़ात में दे चुके हैं, और इतने मजबूत दलाइल हैं कि अब गैर अहमदी उलमा भी ये कहना शुरू हो गए हैं कि हमें इसमें गुफ्तगू करने की कोई ज़रूरत नहीं है। दूसरी बात जो हमें समझनी चाहिए वो ये है कि कुरान करीम जो है वो रवायत बिल लफ्ज़ है, यानी वो लफ्ज़न लफ्ज़न जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्राइल से सुना और अपने सहाबा को लिखवाया, यानी कि जो कातबीन वही थे उनको जो किताबत करवाई। लेकिन जो अहादीस हैं वो रवायत बिल मानी हैं। इसका मतलब ये है कि जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा वो मानी के तौर पर नकल किया गया, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि वही अल्फाज जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक से निकले हों, बैने ही वही अल्फाज अहादीस में दर्ज हों उसी तरह। इसलिए बिलअमूम जो मुहद्दिसीन हैं वो रवायत करते हुए लिखते हैं, काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम औ कमा काला, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कहा या कुछ इस तरह का कहा। और फिर एक हदीस मुख्तलिफ रावियों से बयान होती है, एक ही मजमून होता है, एक ही मानी होते हैं, लेकिन उनमें अल्फाज मुख्तलिफ होते हैं। तो जब ये कहा गया कि इब्न मरियम नाजिल होंगे, तो लोगों ने सोचा कि इब्न मरियम से मुराद तो ईसा अलैहिस्सलाम ही है, इसलिए उन्होंने अपनी तरफ से ईसा का लफ्ज़ बढ़ा दिया। लेकिन जब हम अहादीस की कुतुब देखते हैं, ख़ास तौर पे जो सहीहैन हैं, और सहीहैन से मेरी मुराद सही बुखारी और सही मुस्लिम हैं। और सही बुखारी में जहाँ भी नुज़ूल इब्न मरियम का ज़िक्र है वहाँ सिर्फ इब्न मरियम के अल्फाज हैं, ईसा इब्न मरियम के अल्फाज नहीं हैं। और मुस्लिम में भी बहुत सी जगहों पे जहाँ पे नुज़ूल का ज़िक्र किया किया गया है वहाँ पे इब्न मरियम का ज़िक्र किया गया है। चंद एक जगह पे ईसा इब्न मरियम भी है, लेकिन जैसे मैंने अर्ज़ किया कि लोगों ने ये समझा कि इब्न मरियम से मुराद हज़रत ईसा ही है, इसलिए उन्होंने ईसा का लफ्ज़ उसमें शामिल कर दिया। बाज़ जगह पे अल मसीह इब्न मरियम भी लिखा है। ख़ास तौर पे जो मेराज की हदीस हैं उसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बात करते हैं तो ईसा इब्न मरियम कहते हैं। जब ईसा इब्न मरियम जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 600 साल पहले थे उनका ज़िक्र करते हैं तो ईसा इब्न मरियम कहते हैं। लेकिन जब नुज़ूल का ज़िक्र करते हैं तो इब्न मरियम कहते हैं। जब वो ख्वाब का ज़िक्र करते हैं जिसमें उन्होंने उनको बैतुल्लाह का तवाफ़ करते देखा, तो किसी जगह इब्न मरियम है, किसी जगह अल मसीह इब्न मरियम है और किसी जगह ईसा इब्न मरियम है। तो ये अल्फाज का इख्तिलाफ बताता है कि ये लोगों ने अपनी तरफ से डाल दिया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अगर कहा होता और सब ने उसको याद रखा होता और वैसे ही बयान ही नकल किया गया होता, तो फिर एक ही लफ्ज़ होता, या इब्न मरियम होता हर जगह पे, या ईसा इब्न मरियम होता, या अल मसीह। लेकिन मुख्तलिफ जो अल्फाज हैं वो ये बताते हैं कि ये रवायत बिल मानी है, रवायत बिल लफ्ज़ नहीं है। अभी हाल ही में एमटीए के ऊपर एक प्रोग्राम में आसिफ बासित साहब के साथ एक प्रोग्राम में अदनान रशीद साहब ने ये कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि
قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے کہ عیسیٰ ابن مریم ضرور نازل ہوں گے۔ تو اس میں انہوں نے عیسیٰ ابن مریم کہا، حالانکہ اس حدیث میں اور اس طرح کی جو دوسری حدیث ہیں اس میں ابن مریم کا لفظ ہے، عیسیٰ ابن مریم کا نہیں ہے۔ تو ظاہر ہے کہ عدنان رشید صاحب نے وہاں پہ غلط بیانی کی ہے، اور انہوں نے وہ حدیث سنی ہے، دیکھی نہیں ہے۔ پھر ہم اس کے بارے میں مزید جانتے ہیں کہ عرب محاورہ بھی یہ ہے کہ کسی شخص کے نام کے ساتھ تشبیہاً یا استعارتاً یا کسی کے ساتھ نسبت ظاہر کرنے کے لیے اس کے ساتھ ابن یا ابو یا کے الفاظ لگائے جاتے ہیں۔ جب ایسا کہا جاتا ہے تو اس سے عربوں کی مراد یہی ہوتی ہے کہ یہ اس شخص کا اصل اور حقیقی نام نہیں ہے جو اس کے ماں باپ نے رکھا تھا، بلکہ یہ اس کی صفت ہے اور اسے کنیت بھی کہا جاتا ہے۔ قرآن کریم میں بھی یہ محاورہ استعمال کیا گیا ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن کریم میں مسافر کے لیے ابن السبیل کا لفظ استعمال کیا گیا ہے، ابن السبیل۔ اب ابن السبیل کا لفظی مطلب بنے گا جیسے کہ ہمارے جو مخالفین ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ابن مریم سے مراد مریم کا بیٹا، اور مرزا صاحب جو ہیں وہ تو ابن چراغ بھی ہیں، ابن مریم نہیں ہیں۔ تو وہ اس کو ظاہر ہے کہ ظاہری طور پر اور لفظی طور پر لیتے ہیں، لیکن پھر یہاں کیا کریں گے؟ جب ابن سبیل کہا گیا تو اس کا مطلب ہوگا راستے کا بیٹا۔ اب یہ تو بالکل ایک محمل سی بات ہے کہ راستہ تو کوئی نہ انسان ہے نہ جانور ہے، تو اس کا بیٹا کیسے ہو سکتا ہے؟ اس لیے ابن السبیل کا مطلب ہے وہ جو راستے کے ساتھ وابستہ ہے، راستے کے ساتھ اس کی نسبت ہے۔ ظاہر ہے کہ مسافر جو ہے وہ راستے پہ ہی چلتا ہے۔ پھر جب ہم احادیث میں دیکھتے ہیں کہ یہ محاورہ کیسے استعمال ہوا ہے، تو ہم دیکھتے ہیں کہ ایک تو حضرت ابو ہریرہ، یعنی کہ اس کا لفظی مطلب لیں گے تو بلیوں کا باپ، جو کہ بالکل ایک عجیب سی بات ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابو تراب کہا۔ اس کا مطلب ہوگا کہ مٹی کا باپ۔ ظاہر ہے کہ یہ تو ایک صفاتی نام ہے، وہ مٹی کے باپ نہیں تھے، حضرت ابو ہریرہ کی اولاد بلیاں نہیں تھیں۔ اور بخاری کتاب الانبیاء میں اور مسلم کتاب الفضائل میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر کرتے ہوئے ایک حدیث کے آخر میں حضرت حاجرہ کا ذکر کرتے ہوئے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، تل کا امکم یا بنی ماء السمائے، یہ ہے تمہاری ماں اے آسمان کے پانی کے بیٹو، یا بنی ماء السمائے، اے آسمان کے پانی کے بیٹو۔ ظاہر ہے کہ یہ بھی ایک محاورتاً بات ہے، لیکن سب سے بڑھ کر میں آپ کی خدمت میں یہ عرض کرتا ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کفار مکہ ابن ابی کبشہ کہا کرتے تھے۔ مکہ کو اتنا بڑا شہر نہیں تھا، سب جانتے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہیں وہ عبداللہ کے بیٹے ہیں، وہ عبد المطلب کے بیٹے ہیں، تو ان کو پھر ابن ابی کبشہ کیوں کہا جاتا تھا؟ یعنی ابی کبشہ کا بیٹا۔ اور یہ ایک حدیث ہے بخاری کتاب کیف کان بدء الوحی میں، اس میں ذکر ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک صحابی کو کیسر کے پاس بھیجا اور اس نے ان کے خط کی تعظیم کی، ابو سفیان وہاں موجود تھے۔ لمبی حدیث ہے، میں صرف یہ بتا رہا ہوں کہ اس میں جو الفاظ ہیں وہ یہ ہیں کہ ابو سفیان نے کہا کہ ابن ابی کبشہ سے تو رومیوں کا بادشاہ بھی ڈرتا ہے۔ تو وہاں پہ بھی ابن ابی کبشہ کا لفظ، یعنی میں اپنے پاس سے نہیں کہہ رہا، یہ حدیث میں یہ لفظ موجود ہے، اور تاریخ میں بھی پتہ ہے کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ابن ابی کبشہ کہتے تھے۔ کیوں کہتے تھے؟ اس لیے کہ ابی کبشہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے ایک شخص گزرا ہے مکہ میں جو کہ موحد تھا، یعنی توحید پرست تھا، بتوں کی پوجا نہیں کرتا تھا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی جب وہی بات کی کہ یہ بت خدا نہیں ہے اور اللہ ایک ہے، اور وہ توحید کے پیروکار تھے، تو انہوں نے ان کو ابن ابی کبشہ کہنا شروع کر دیا۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ویسا ہی شخص ہے جو ابی کبشہ جیسی باتیں کرتا ہے، گویا یہ اس کا بیٹا ہے۔ تو یہ احادیث میں بھی ایسا ہی ہے۔ چنانچہ اسی بنا پر سیدنا حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں کہ چوں مرو حکم اسپہ قوم مسیحی دودیاند مصلحت را ابن مریم نوم من بن ہودیاند، کہ چونکہ مجھے جو یہ حکمت دی گئی ہے، جو حکم دیا گیا ہے، یہ مسیحی قوم کے لیے دیا گیا ہے، اس لیے مصلحت یہی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے میرا نام ابن مریم رکھا۔ تو اس سے صاف ظاہر ہو گیا ان تمام باتوں سے کہ ابن مریم سے مراد مریم کا بیٹا نہیں ہے، بلکہ وہ ہے جو ابن مریم کی صفات رکھنے والا ہے، اور وہ ویسے ہی باتیں کرتا ہے، ویسے ہی کام کرتا ہے جیسے کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم نے کیا تھا۔
تو یہ ایک غلط فہمی ہے جو دور ہونی چاہیے، اور لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ وہاں پہ تو ابن مریم کا ذکر ہے، مریم کا بیٹا آنا چاہیے تھا، ان کو عرب محاورے سے بھی ناواقفیت ہے، ان کو قرآنی استعمال سے بھی ناواقفیت ہے، یعنی علماء تو ابن السبیل پڑھتے ہیں نا، اس کے باوجود وہاں پہ کیوں نہیں لیتے ابن السبیل کا مطلب راستہ کا بیٹا؟ احادیث میں جو یہ الفاظ استعمال کیے گئے ہیں، حضرت ابو ہریرہ کا، حضرت علی کا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بیٹی کا نام کلثوم تھا، حالانکہ کلثوم نام کی بیٹی تو نہیں تھی، وہ جو پیدا ہوئی ان کا نام کلثوم رکھا گیا۔ تو یہ تمام باتیں ظاہر کرتی ہیں کہ مخالفین کا یہ اعتراض جو ہے وہ بالکل غلط ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو اس کی توفیق عطا فرمائے اور صحیح راستے پر چلائے، اور وقت کے امام کو پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔